سامنے والے تو موجود ہیں. اچھا ہر بندہ نہ بولے جب پیر مضبوط ہوئے وہ بولے, ہر بندہ نہ بولے جب پیر کامل ہوئے وہ بندہ بولے. صحیح ہم نے مدینے کی بستی جانا, آپ نے فرمایا رستہ لاواں یا توڑ پہنچاواں, رستہ لاواں یا توڑ پہنچاواں, رستہ لاواں یا توڑ پہنچاواں. انہوں نے کہا بابا ہم تو بھول گئے, آپ ہمیں توڑ ہی پہنچا دیں. فرمایا سارے جاؤ گے جی, سارے جانے گے, یہ دلہا بھی ہے, یہ براتی ہے, یہ دلہے کی بہن ہے, یہ دلہے کی ماں ہے, یہ پھوپھی ہے, خالہ ہے, یہ 250 بندے ہیں. آپ نے فرمایا اچھا میرے نیڑے آؤ, وہ نیڑے آ گئے. آپ نے فرمایا آنکھ بند کرو. وہ ہندو جڑا انہوں کا سردار ہے نا, وہ ناراض ہو کے ہے بابا ہم نے آنکھ کے ساتھ جو راستہ دیکھنا ہے نا, تو ہماری آنکھ ہی بند کرا رہا ہے. فرمایا تو آنکھ بند کرو تو میں مدینے کی بستی نہیں دکھاوا. انہوں نے آنکھ بند کی تھی, بابا میں حکم دی نو تھائی کھڑ کے آدھا, یا رسول اللہ میں تو تیرا نوکر ہاں, اتھا تک میں لے آیا, ادا تو کرم نوازی فرما. فرما آنکھ بند کرنی نہیں تو کر میں دیدار کرا مر ساڈا کیا کہ سبحان اللہ. جی اب جو مولوی کے مولوی صاحب کے ذہن میں سوال آ رہا ہے نا, وہ مجھے پتا ہے, میں اس کا توڑ دیتا ہوں پھر آگے چلوں گا. یہ کہیں گے ایسی باتیں کرتے ہیں, بلا ولی ایسے بتاتے ہیں. اچھا قرآن میں نہیں ہے, آصف بن برقیہ نے بلقیس کا تخت پل جھلکنے سے پہلے سلیمان کی خدمت میں پیش کر دیا تھا. قرآن ثابت ہے کہ نہیں, پورا بلقیس سمیت تخت بھی ہے ہزاروں مر کا, اور کیسے پہنچایا پل جھلکنے سے پہلے. تو اگر سلیمان کا ولی یہ کر سکتا ہے تو نبیوں کے سلطان کا نوکر یہ کیسے نہیں کر سکتا. آپ نے سنا آنکھیں بند کرو, انہیں آنکھیں بند کی تھی. آپ نے سنا یا رسول اللہ اتنے تک میں لے آیا, اب جب تسا مہربانی کرو. اور جلے آنکھ بند کی تو انہیں تو سامنے مدینہ. یہ محکم دین سیرانی صحیح ہیں نا, جڑے میرے انتقال تھیا تے چوتھی دیوار بات خلیفہ نے دیکھا, آکھا لگا دا تواڈے نال کیا بنے محکم دین صحیح. آپ نے فرمایا فرشتے آئے ہو, دیکھو اگر من ربو کا تیرے رب کون ہے. میں کہ میرے رب وہ ہوتا ہے نا جائے تو آپ آکھا میرے باپ آدم کو سجدہ کرو. قبر میں گئے چوتھے دن پانچویں دن خلیفہ نے دیکھا, فرمایا فرید الدین عطار سناؤ کیا پڑھا. فرمایا پڑھنا کیا تھا, فرشتے آئے انہوں نے کہا من ربوں کا تیرا رب کون ہے. میں نے کہا تھا تم کہاں سے آئے, انہوں نے کہا ہم تو عرش سے آئے ہیں. میں نے کہا آپ سے یہاں سے کتنا دور ہے, انہوں نے کہا ہزاروں میلوں کا سفر. آپ نے فرمایا کمال کرتے ہو تم, ہزاروں میل سے میرے رب کو نہیں بھولے. میں زمین میں دو زمین کے نیچے آ گیا ہوں, میں بھول گیا ہوں. میرے سے نہ پوچھو, چاہو میرے رب سے پوچھو خلیفہ دین کیا لگتا ہے. بات ہے کیا, بات ہے کیا, بات ہے جی. ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے, اور میرا دل ہے خلیفہ قدسی بھی کے پڑھ دے وہاں عقیدہ پختہ کر پختہ. اللہ فرماتا ہے اے ابن آدم, ایک تیری چاہت ہے ایک ہماری چاہت ہے, ہوگا وہی جو ہم چاہتے ہیں, لہذا جو ہم چاہتے ہیں ویسے ہو جا. آنکھ تیری ہوگی دیکھیں گے ہم, زبان تیری ہوگی بولیں گے ہم, دل تیرا ہوگا دھڑکن ہماری ہوگی. لوگوں کی انسرانی بادشاہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ اتھا تک میرا کام کے تواڈا کام. انہیں آنکھ بند کی تھی سامنے مدینہ, اور دولہے کا بابا یہ بھی کرے کھڑا ہے. اور آپ نے فرمایا مدینہ آ گیا, وہ اگر یہ خیر پر ٹانے والی نے تو نہیں آیا کہ ایک اور مدینہ ہے جنہیں وچ پہاڑ بھی ہیں سارا روزہ بھی ہے. آپ نے فرمایا سارا مدینہ تو ہی ہوئی ہے نا, سارا جی باری جانا سا باری سلام دے مجار کو سلام ہے خان پر مہر کا مجمع جتھے جتھے لوگ آئے میرے ساتھ.
سیمن شریف والے کلندر تے جا کے کلندری دھمال دیکھی ہے؟ اچھا جڑے شیطان کلندر جاون انہاں دی دھمال تسا دیکھی ہے تے جڑے زہرا دے بابے نوں ویکھ انہاں نوں ویکھیا ہے؟ انہاں نارا لایا نبی سلطان دتئی سونا قرآن دتئی نبی سلطان دتئی سونا قرآن دتئی تیری بڑی مہربانی شاہ زمان دتئی اللہ بابا سندھی نازک ہوتے ہیں نا بابا، اسی لیے سڑکیں نہیں بن پاتا. آپ جب مجھے بلاؤ تو آپ کے علاقے کا ایم ایل اے ایم پی بھی بلا رہا نا، میں اس سے وہی سڑکیں بنواؤں گا دوست. آپ کا لیڈر آئے گا نا ان شاء اللہ. آتے ہیں وہی جن کو مدینے کی گلی. اچھا جڑا کوئی رسول دے گے کھلونا ہی کھلیا ہے تو پھر میں گل کر. جڑا کچھ رسول دے گے تو گھن گنو ایک دفعہ کو نہ گھن گنو ان چس آئیے پہ میں ملتان پہ آپ گھن گنو کیونکہ جہاں میں پڑھتا ہوں وہ پھر جلسہ سونا ہو جاتا ہے اللہ کے فضل سے. پھر میزبان کا وزن بھی تو بڑھ جاتا ہے. اگلے سال وزن گھٹ ہوا تو نہیں، ہم نہیں، ہم وزن گھٹانے والے نہیں، ہم تو بڑھانے والے ہیں. مراد رسول جڑا اج بھی میرے نبی نال آرام پیا کرے گا، سسرے مصطفیٰ حضرت عمر پاک پہرا دینے بدن رضی اللہ تعالی. ایک دروازے کے سامنے بیٹھن تھکاوٹ کی وجہ نال، دروازے کے سامنے بیٹھن کے اندر ایک ماں ہی تے ایک بیٹی. چار ماں سن کیا کچھ نہ ہے بابا نسائیں نک بادل تھی برسائیں. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ.
سب محشر ویلے مجھے آن سب محشر ویلے پیارا پارت تھائی پیارا پارت تھائی پروانا پل پل پار کجان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پر لا الہ چیخنے کے لیے فرمایا اما عمر تو نہیں دیکھ رہا عمر کا خدا تو دیکھ رہا ہے جب ظالم ظلم کرتا ہے اس کو حیا آنا چاہیے رب تو دیکھ رہا ہے سبحان اللہ جب آپ اپنی بیٹی کا حق کھاتے ہیں تو شرم آنی چاہیے اللہ کا بیٹا کر رہا ہے جب آپ کسی غریب کو ستاتے ہیں اللہ کا دیکھ رہا ہے وہ یہاں وکیل کے پاس نہیں جا سکتا یہاں نہیں جا سکتا وہاں تو جا سکتا ہے اس کی آہ تو وہاں پہنچ سکتی ہے نا اماں دودھ میں پانی کیسے ملاؤں عمر پاک کا زمانہ ہے ماں ابھی عمر دیتا تو نہیں کھڑا فرما عمر کا خدا کا دیتے کھڑا حضرت عمر پاک کی آنکھوں میں تو آنسو آ گئے آپ نے دروازے میں انہیں تھوڑا نشان لایا سویر ہوئی ایک صحابی نے آخر صحابی یہ چوتھی گلی میں ایک مکان ہے نیلے رنگ کا وہ چھوٹا موٹا دروازہ ہے پتہ کرو تھا کون آنا جب پتہ کیتا گیا تو پتہ لگا ایک بچی ہے یتیم ہے وہی اماں ہے بیوہ ہے آپ گھر گئے اپنی بیوی کو آخر میرا بیٹا آسم جو جوان ہے آسم خدا کتنی رشتہ ڈھونڈی آئے بیوی آخر لگی عمر سائن ماں کا کام ہوتا ہے پالنا تربیت کرنا اچھی پرورش کرنا رشتے مرد کیا کرتے ہیں رجالوں کا باغون علم میں صاف آپ سلامت ہیں تو میں رشتہ کیوں کروں فرمایا چل پھر تین تو رشتہ نہیں کیتا بھوکا پا پھر رات ایک جگہ تو میں رشتہ ویکھایا تقریر سمجھو میرا آپ مجھے دیکھ لینا ہے آپ کو سلام نہیں ملے گا سنیں گے عمل کریں گے تو پھر لطف آئے گا چل میرے نال چل میں رشتہ دیکھو بیوی اے نہیں آخا بیوی اے نہیں آخا تو مہربانی کا رشتہ کیڑا پیا کرنا ہے یا کہڑی قوم ہے کہڑی برادری ہے آ کر عمر پاک کا بیوی برو کلپ کا عمر پاک پور پے بیوی بھی تر دی رہی ہے حضرت عمر پاک خلیفہ امیر المومنین بھی تر دا ویندا ہے جلی آئیے عمر پاک دیا اکھاں ایویں بسیاں ہیں جویں ساون دا بادل وسدا ہے بیوی آدھی ہے امیر المومنین رو نہیں کیوں روندے ہو فرمایا روندا اس واسطیاں غریب دی وی بیٹی ہوندی ہے امیر دی وی بیٹی ہوندی ہے بیٹیاں والے ہو میں پردیسی دعا پیا کرنا اللہ تہاڈیا میڈیاں بیٹیاں دے مقدر چنگے فرما روندا اس واسطے پیاں عمر پاک فرمین جڑے ویلے بنے اے ناکھی میں امیر المومنین دی بیوی نو پرے سر وچ نہیں پاونا ایویں بھیک منگنی ہے جیویں بھکاری بھیک منگ دن خبردار اے کوشش کرنی ہے نہیں دساونا
جلے دروازہ آیا ہے حضرت عمر پاک فرمیندن میں باہر کھڑا تو اندر جا جڑ ویلے بی بی اندر گئی ہے کیا دیکھ دیے اور رات والی بچی قرآن بیٹھی پڑھ دیے ماری قرآن بیٹھی پڑھ دیے بچی قرآن پڑھ دیے ماں قرآن بند کیتا ہے عمر پاک دی بیوی نو سلام کیتا حال حوال دے بعد کیویں آئے ہو عتیق شاہ صاحب اڑ کڑ مریداں نو دسنا بیٹیاں دے رشتے کیویں کریندن پتراں دے رشتے کیویں منگیندن مینو طریقہ آندا ہے میں پڑھیا ہویا ہے عمر پاک دی بیوی آدھی ہے میں تہاڈے تو بھیک منگن آں مینو خیرات دیو تیری وزا کتا تو پتا لگتا ہے تو فقیرنی نہیں ہے فقیرنی نہیں ہے میں بیوہ ہاں تو کیا منگدی ہے میرے کول ایک لکڑ دا صندوق سات لکڑ دے پیالے اور کچھ نہیں میرا گھر والا تر گیا میری جوان بچی ہے حضرت عمر پاک دی بیوی آدھی ہے وعدہ کر انکار نہ کرے تا میں خیرات منگا اگر انکار کرے میں ننی منگ دی فرمایا منگ کیا منگ دی ہے فرمایا مہربانی چکر یا بیٹی مینو دے چا میں بہو رانی بننی رشتے اتنے کر دیا جتھے مال والے لوگ حکومت میں پھر پیار کردا خبردار تیرا غریب بھرا ہوئے بیٹی نو سینے نال چلا غریب آدھی ہوئی وہ بیٹی نو سینے نال چلا جدن مر سے بابا بابا کر سیا مہربانی کرو میں صدقے ہو جاواں ساڈے وچ پیسہ آ جاوے اسا اپنے اوقات تو ودھوے نے خبردار اپنے غریب بھرا دیاں بیٹیاں تواڈیاں ہن تساں انہاں نوں نہ گھنسو کون گھنسی غریب تیری بھیڑ ہے جا بیٹیاں بیٹھیاں ہن اودی مشکل حل کر اونوں کلی جا تے آک دیتا وی میں بندا پترے تا وی میں بندا مینو بیٹی دے جا تیری بھیڑ تیرے واسطے دعا کر سی بیوی دے آکھے تے رشتے نہ کر ماں پیو دا خون ویکھ حضرت عمر پاک دی بیوی آدھی مینو خیرات دے مائی آدھی کیڑی اکھے مینو یہ بچی دے جا بیوی آدھی تو کون ہے ہن بیوی آدھی کیویں دساں عمر منع کیتا ہے فرمایا امیر المومنین بیبی آدھی اوہدا نا حضرت عمر ہے بیبی آدھی اوہے عمر جڑا امیر المومنین بیبی آدھی جی آجی آ مئی رو کے آدھے ٹر جا کتھے جھوپڑی کتھے نبی دیار کتھے غریب کتھے عمر میرے کول بھول کے آ گئی کسی اور جگہ پر رشتہ منگنا بھی تو بھول گئی ہے اور میں بھولی نہیں آ مینو خالی نہ بلا حضور انہاں دے آنسواں دی قسم عمر پاک دی بیوی آدھی ہے مینو خالی نہ بلا اور بچی بیمار ہے چل عمر پاک کو خط لکھوا وا میں بچی دے دساں بیبی آدھی تو خط دی گل کر دیے چل میرے نال دروازے دے باہر عمر تیرے در تے آیا حوصلہ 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 اللہ تعالی رنگ لاوے مستیاں سوانی سلام عظیم بھائی تاری محفل منظور ہے سونا سائیں تاری محفل منظور ہے میرا لجپال کا کمال نبی دے نوکرو حضرت عمر پاک جڑے والے دروازے تے کھڑے ہیں بیبی جے چل سامنے آیا کھڑائی او مائی دروازے تے آئی ہے کیا
دیکھ دیئے عمر پاک دا خطوط تے اے ادن اللہ منت لائے بچی مل جاوے تیرے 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 اپنے دل وچ تیرا خوف رکھ دیئے ایدے آمر نال میرے گھر وچ برکت ہو جاسی میرے بیٹے دے گھر برکت ہو جاسی قبلہ رشتہ ہو گیا تیرے رشتہ ہو گیا ہے حضرت عمر پاک دی پہرانی شادی ہوئی ہے دلہن بن کے گھر گئی ہے حضرت عمر پاک دی گھر والی دیے جاؤ اپنی پہرانی نو ملو جڑے ویلے آئیں اپنی دلہن اپنی بہو دے اپنی بہو دے سر تے ہاتھ رکھے نے فرمے دن میں کون ہاں بچی دیے میرا چاچا بھی ہے میرا بابا بھی ہے میرا سارا بھی ہے آپ فرمے دن ایک ہی میں آدھی ہے جگر میری ماں میں نے بولی مچ دلایا ہاں آکھی آسی پیو نو بھول جامی سوہے نو بابا بنا لوی میں نو بھول جامی ساسو ماں بنا لوی تیرے گھر دی گزران ٹھیک راسی حضوری نا سردارانو ذمہ دارانو آکھو جگر بیٹیاں بھی شادی کرن پانچ منٹ کلی جا کے بیٹی نو بٹھان آکھن بیٹی جھگڑا نہیں کرنا میں سردار ہاں تو تا سردار بیوی خبردار جھگڑا نہیں کرنا اور میں امید ہے بلکہ میں منبر پہ بیٹھا پتر آنکھیاں نہیں من دے بیٹیاں مرن تک بابا بابا کر دیا پتر تیری جناد قبلہ دیکھ دینا ہے بیٹی نہیں تو ایک جتی اپنی دے دے میں تو کدھائی نہیں بیچ دیا دیا بابے دی نشانی ہے میں کیم بیچا اللہ کا راہ ہے اللہ کا نام یا کیاں کر میں لجپال نبی دے نوکرانے سامنے پیا پڑتا میرے نبی دا قبلہ سوہا حضرت عمر پاک امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ نفتنے دن اچھا بیٹی میں تیرا کیا لگ دا اب یہ میرا چاچا بھی ہوں میرا سہرا بھی ہے میرا بابا بھی ہے فرمایا اتنا تعلق اور یہ بابا میری ماں نے تربیت کی تھی اچھا بیٹی یہ دسا جدن تیرا رشتہ میں منگن گیا اس تو ایک رات پہلے تیری ماں نے کیا کیا تیری ماں نے تینو کیا کھا بابا جانی میری ماں میں نے آکھا کھیر وچ پانی ملا میں آکھا نمی ملے دی عمر پاک دا دور ہے میری ماں نے آکھا عمر ویدہ تا نہیں کھڑا میں نے کہا تھا عمر نہیں دیکھ رہا عمر کا خدا تو دیکھ رہا حضرت عمر فرمے دن میری بچی اس ویلے میں گلی دے باہر بیٹھا آمی تایا کیا خدا دیکھ رہا ہے میں نے جملہ پسند آیا ہے آج دے بعد تو میرے گھر دی مالکنے جی میں مانو اکھا بھی کھڑک کے خیال پر اما خدا دیکھ رہا ہے میں امیر المومنین خلیفت المسلمین میں ہزارہ فیصلے کرنے ہونے جلے سویرے گھر و باہر جامن کو وہاں میرے گندے دیات رکھیا کہ ابا خیال گری خدا میں دا گھرا ہے اللہ کا میرا سو قبول فرما لے اسندہ لے اور خدا خات کرا سنیو تو سنگے فی سگبے نمازی ہو نماز نہیں پڑھتے 95% لوگ کلمہ ہی نہیں آدیا اور تمہیں کیا ہو گیا سائی تم موبائل چلانا سیکھ گئے ان میں سیمیں ڈالنا سیکھ گئے آئی جی پی بنانا سیکھ گئے فیس بک بنانا سیکھ گئے اور نہیں آیا تو تمہیں ماں کا جنازہ پڑھن کا بل نہیں آیا اور نہیں آیا تو بابے دے کول پڑھن کا تمہیں طریقہ نہیں آیا موٹر سائیکل چلاون سیکھ گئے ہو تین دن لگن تھوڑے وچ کیوں کرنی حضور میں فائز ماں کبھی کبھی میں بہت ڈرتا ہوں میں پڑھیا ہے حشر دے میدان وچ عجیب رنگ روشن ایک قبلہ چوٹی بھی جنت میں بھی پئی ہو سی ایک خچر کی جنت میں دا پیا ہو سی اور ابا جان دل ہے
ایک خود خود پکھی بھی جنت میں نہ پیا ہوسی ایک باچی بھی جنت میں نہ پیا ہوسی ایک کتا بھی جنت میں نہ پیا ہوسی مینوں خیال آندا ہے کدی حشر دے میدان وچ میری چونچی نا آنکھ دے وچ بڑا بول وی پڑھدا میں بیکارا میں چونچی ہو کے سلیمان نبی دا کیا منیا تے محمد دا کیا کیوں کدی خچر نہ کدی میں سیو تو سر خچر خچر کر دے آئے میں حضیر علیہ السلام کا آخیا منگیا اللہ
مسالہ ہے محبت ہے محمد حسین ایسا سخی ہے جلے کربلا کے میدان اچ گیا فرمائے دے لوگوں کی پہچانوں میں وہ ہوں جس کا نانا اسے کوڑھے پہ بٹھاتا تھا میں وہ ہاں جن جبرائیل جھولا جھلے گا انہاں لحاظ نہ کیتا کی تلوارا راؤں کئی تیر مارے دیوبند حضرات کا مولوی ہے ابوالکلام وہ لکھ رہے حسین کے جسم پر 313 نیزے کے زخم تھے 313 نیزے کے زخم نیزہ این نہیں مرے گا 70 تلواروں میں زخم ہر زخم بے آب اللہ بطول دلال تیری قدرت پھرا رہی ہے اچانک ان آخیا کا مقابلہ تلوار نال نہ کرو یہ سامنے اذان کرو ان آخر یقین دے گی نماز نماز بڑی پیاری صرف کے بارے کھا کے دیکھو میں نے دیکھو کہ نماز پڑھی ہے ہر بندے کے الگ الگ نماز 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 اور نماز کا حساب ہو رہا ہے وہ حصہ والا دن پہلے نماز کا حساب میرے سامنے نہ اذان دیو حضرت امام شاہ صاحب کا دے بچے بڑا سونا تے سنن برکت والے ہوں بڑی شان بڑھاں اولاد چنگی ہو گئے پیو ماں دی عمر بڑھ گئی اولاد بیکار ہو گئے عزت والے بن گئے عمر کٹ گئی بڑے پیارے سید ہیں مولائے کے ہیں اللہ ان کو سلام رکھے سامنے رے کا کلہ ایک بندہ رے کے پیلے کے چڑھیا انہوں کان میں چنگل پا کے اللہ اکبر رکھا حسین کے حق میں تو تلوار زمین تے ڈھٹی گئے بھی چلا زہرا دی آواز ہے حسین جی اما آ گئے ہو فرمایا پتر میں آئی نہیں ہوں میں تیرے نانی نال بیٹھا اما حکم کرو فرمایا بابے بانو تلوار چلے گئی ماں فاطمہ کو نماز تو پڑھ چا اما میں نماز پڑھتا میں قیام کرنا تو میں کو دیکھی میں رکوع کرنا تو دیکھی اما جڑے ویلے میں سجدہ کرا تینوں نانے دا واسطہ ہے میں کو نہ دیکھی میری اما نہ ویکھی بچڑا کیوں نہ ویکھاں اما میری گردن پہ خنجر چلسی ماں پوتر کی گردن پہ خنجر نہیں ویکھ سکدی کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہوئے میری گل کی تصدیق کرے جی میں بچے نو ٹیکا لاؤں پوے ماں منہ ایک پاس کر دیا بابا ایک پاس منہ چکن حسین فرمایا ہے ماں میرے آنے پاس نہ دیکھ اچھا میرا قرآن دکاری بچڑا میں نہ دیکھ تھوڑا حکم ہویا سنا سہی میں کیویں پڑھا جڑے میرا پیر زین تو زمین تے آیا دے اللہ اکبر قیام کیتا ہے کوئی نیڑے نہیں آیا رکوع کیتا ہے کوئی نیڑے نہیں آیا سجدہ کیتے 10 بدبخت میرے پیر نو مارا آیا پانو درد نہیں ہوا اس روڈ تے ایک بندے نو ڈا بندے تے مارن سارا پگ سارا گوٹھ نو قتل کر دے سی اے ایک نو بے مار دے ہو حسین نے 10 مارنا ہے تو دکھ نہیں ہوا 10 بد وقت مارنا ہے جلے حق کم انہاں دے حق کم بن پائے گئے شمی راگا کیوں نہیں دے پڑے دے مارونا کم موسیٰ دی گبر بنی دے سی کوئی 10 بد وقت کا دن کیوں ماری ہے مارن پونے آئے گئے بچو آواز آن دیئے نا مارو مسلمانو بھیڑ ویتی کھڑی ہے مسلمانو نہ مارو تو سادے ہو مارو مارن پونے آئے گئے بچو آواز آن دیئے نیچا سوا 4 سال دی پیتی ویتی گھڑی ہے نا مارو کیوے مارو مارن پونے آئے آواز آن دیئے مسلمانو
مسلمان میں مارو مارن پھونے غیب چواہاں نیے جانور مرن دے پانی پیلے دے حسین پیاسا ہے بھارنے بھار نہ مارو نہ مارو شمر کمینہ دے ہٹو میاں دا پیو جتنے سید بیٹے نے حوصلہ کر کے تسا سننا ہے اگر تڑی جد دا ذکرے یقین فرماؤ میرے پیر حسین شمر مارن واسطے آیا میرے پیر دا دوسرا سجدہ انہیں زانو زمین تے رکھ لائے تلوار بھی زمین تے رکھیے حافظہ حکم پاری حسین جلے میں خنجر چاہ کے گردن تے بار کیتا ہے اتو بار چلے آئے اتو حسین آتا ہے زمین چھکیو میری بھین میں مکس دولا لے گے حوصلہ حوصلہ نہ کیوں خنجر مر مارا حالا مرنا ہے حسین آتا ہے زمین چھکیو زمین چھکیو یہ ہے بی بی نویر نظر نہیں آیا بی بی آدھی ہے زمین اچھیو میں علی بی بی اچھیو میں میر دا میرا آج بیٹھا زمین کئی ملے اچھی ہوں دیئے کئی ملے جھکی ہوں دیئے اتنا دیرت سیدہ طیبہ طاہرہ بی بی سکینہ باب آئی آدھی پھوپی اما بابا نظر نوی آبا بابا نظر نوی آبا سنبھالے ہو رب کے پتر منگو من کی روٹ دا میری مجال ہے لیکن ہیک بیٹی منگ لو سردار ذمہ دار بنے رو ایک بیٹی منگ لو دی وجہ ہے پتر جائیداد کا وارث بن لو بیٹی تیری میت دی وارث بن دی او چلے میت چاہو بیٹا گھری دیتا ہے بیٹی باپ دا منہ چوم دی ہے بھاوے سردار دی بیٹی بھی ہمیں میت چمڑ پوا دی نہ چاہو گھر ہوں جی ریت ٹیلے چڑی کھڑی ہے بوا کی جھولی چاہیے پھوپی اماں بابا حسین نظر نہیں آیا کہ زمین اچھی ہو زمین اچھی ہوئی ہے بیبی ویکھیا ہے بیبی آدھی بیبی آدھی اچھا حسین میں بھجیا لکھ رنج کیا بچ مر ویر وہیں نہیں رکدیاں انگڑی جانا لگ دم دم خون کو کشش گری میں کئی بھیڑی آزمایا اترے بھیڑی بچ کربل دے نہیں لاش ویران دی آیا اتنے بھیڑی رہ گیا خیمے وچ آدیان کئی گل نہیں جی میں اللہ راضی حسین دیا بھیڑی ویرانی اللہ کا دے آنسو قبول میں کہنا رونا ہوا چھوڑ کے جا رہا ہوں اللہ کا نے تعاون کی کہ میرے بھائی عظیم صاحب نا انہاں دے بھائی حافظ سونو فقیر دی محنت ہے جنہاں تعاون کیتا ہے پوری جماعت قادری جماعت دی زیادہ محنت ہے حضور پڑھ مرید دی ہے سارے آمین اپ اللہ نے انہاں دی محنت قبول فرمایا جی دعا میں مانگتا کہ میرا دل ہے میرے والے مسافر ناتھ خان دو ہیں میں پیر نہیں دے سکیا اگر اجازت دیو تو دو منٹ مہینہ میں دینا بیٹا بیٹھ جاؤ سن بیٹھ جاؤ دو منٹ بیٹھ جاؤ اے اے ناراض ہو سی غریب بھی ہے فقیر بھی ہے نبی کا صلاح خان بھی اکسی میں لے کیا ہے تو میں اپنی سی پڑھوائی دو شیر پڑھو چاہ تو تھوڑا دل ہو رہے نا حسین کے نام کی خدمت بھی دی خلق بارو بارو نہیں تھا اللہ والے میں حضور غلام محی الدین صاحب دا اے ابارو شریف کے نال ہے جی جتے پروگرام ہے کہڑا یار ربی اسانی تین کا پروگرام ہے سن تے مہربانی کرو پہلا پٹین ہے نا زہر تو بعد ہے یعنی دو بجے میرا پروگرام ہو سی ریتی یا روتی روتی روڈ پہ جلسہ ہے اباڑوں کو ایک ریتی ہے نا اس پاس یہ ریتی نہیں روتی بڑی یاری جڑی آ رہی ہے ربی اسانی ربی الاول ربی اسانی تین کا پروگرام ہے تو جو سارے تشریف لے اسو یار بات ہولا ہے بھرو تے ہو سی جو فائدہ سے جی پڑھو جی اللہ قبول فرمائے یار ادا کر یار علی دے لالا دا شکر ادا کر یار علی دے
لگا بنگا خدمت کار علی بے لانا بنگا خدمت کار علی بے لانا جنت ساتھ مل بیٹھی برادریاں نے ایسے سن فقیر نال خدمت کی ہے ساری برادری نے ساری موگا نے اللہ کے محنت قبول فرما سارے مشکلات آسان فرما سارے دکھ درد قبول فرما سارے دکھ درد